حضرین اکرام السلام علیکم و جامعہ علی رسول برکاتہ جامعہ خانقاہ برکاتیہ بڑی سرکار سے آپ کا بھائی سید سبتین ہے حیدر زیدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے دراصل آج صبح میں اپنے خاندانی بزرگ حضرت سید شاہ اولاد رسول محمد میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو دراصل میرے دادا حضور سید العلماء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے سگے مامو ہیں خال محترم ہیں آ, ان کی کتاب میرے سامنے ہے اور اس کا نام ہے اسح تواریخ اور یہ ہمارے خاندان کی بہت ہی مستند کتاب ہے تاریخی کتاب ہے اور اس میں حضرت محمد میاں رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے آ, ہمارے خاندان کے جتنے بزرگ ہیں ان کے ان کے ذکر جو ہیں اس کے اندر کرے ہیں بڑی تفصیل کے ساتھ اس میں میں پڑھ رہا ہوں حضرت امام زید شہید کا ذکر اور ما شاء اللہ میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے جد عالی حضرت امام زید شہید علیہ السلام ان کے ذکر میں ہمارے جد مکرم ہمارے دادا کے خال محترم حضرت اولاد رسول محمد میاں رحمت اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً یہی کوئی چودہ سے پندرہ صفحے جو ہیں وہ بڑی بست کے ساتھ اس میں نقل کیے ہیں تو میں اس میں جب پڑھ رہا تھا تو حضرت امام زید شہید کے چند اشعار حضرت ببا حضرت نے جن کو ہم اولاد رسول صاحب کو ہم ببا حضرت کہتے ہیں یہاں پہ خاندان میں تو انہوں نے یہ چند اشعار نقل کیے ہیں اور اس میں ایک نقطے کی بات جو ہمارے خاندانی معاملات میں سے بڑے جو رموز میں سے ایک رمز ہے اور بحمد اللہ کریم جو ماررہ ہے بلگرام ہے مسولی ہے وغیرہ جہاں پر سادات زیدیہ یہ پورا ایک خانوادہ ہے امام زید شہید کی اولاد میں جہاں جہاں پھیلا ہے تو ہمارے جد مکرم کا کیا عقیدہ ہے اور ان کا کیا موقف ہے وہ ماشاءاللہ ان اشعار کے ذریعے ثابت ہوتا ہے یاد رکھیں یہ فقید زیدی ان اقوال کو اپنی طرف سے نقل نہیں کر رہا

دہو بے بدرین فست فست امر ہی فپا درافی داطل اس کا آسان اردو میں ترجمہ یہ ہے کہ اگرچہ اقوام جو ہیں وہ اپنی اپنی رائے سے قوموں کو فضیلت دی جاتی ہے مگر سب سے زیادہ جو فضائل ہیں صاحب فدائل ہیں صاحب مناقب ہیں وہ سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ کریم کی ذات مبارک ہے اور پھر اس سلسلے میں اگلا شہر فرماتے ہیں کہ حضرت علی کے مناقب میں خود رسول اللہ علیہ السلام کا قول ہے اور انہی کا قول علیہ السلام کا قول ہی حق قول ہے اگرچہ جھوٹوں کی ناکیں وہ گرد اس میں آلودہ ہیں میں اپنی زبان میں اس طرح سے ترجمہ اس لیے کر رہا ہوں تاکہ عوام کو یہ ترجمہ سمجھ میں آ جائے اگر اس میں کوئی کوتا ہی ہے تو یہ فقیر کے کم علمی ہے مگر جو اس کا سینس ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سمجھ جائیں اچھی طریقے سے پھر کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے کس طرح مناقب بیان کیے تو فرماتے ہیں خود رسول اللہ نے حضرت علی سے فرمایا کہ اے علی تیری مثال میرے لیے میرے ساتھ ایسی ہی ہے جیسے ہارون کی مثال موسیٰ کے ساتھ تھی جو ان کے بھائی تھے اور جو ان کے صاحب تھے پھر کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے انہیں بلایا کس کو یاد کیا حضرت علی کو یوم بدر میں تو رسول اللہ کے حکم بر علی جو ہیں حکم بجا لائے اور آپ نے اللہ کے اللہ کے نام کو اللہ کے نام کی بلندی کے لیے بدر کے میدان میں آپ نے وہ جنگ لڑی یہ اشعار بیان کرنے کے بعد جو ان کا یہ تو میں نے اپنی ٹوٹی پھوٹی اردو میں اس کا ترجمہ کیا لیکن اس کے بعد جو ایک بہت پیارا سا جملہ ہے حضرت محمد میاں صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کا میں چاہتا ہوں میں نقل کر دوں کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے بزرگوں کا یہ فرمان ہے ہمارے بزرگوں کا یہ فرمان ہے لیکن جو سٹیجوں سے بولا جاتا ہے وہ فرمان اتنا موثق نہیں ہے جتنا کہ کتابوں میں لکھے ہوئے ہمارے بزرگوں کے اقوال ہیں تو یہ میں ان کا یہ صفحہ نمبر ایک سو ہے اور یہ برکاتی پبلیشرز نے جو ہے اس کتاب کو چھاپا تھا اساہو تواریخ کو پرانا یہ نسخہ ہے میں اس کے اندر ان کا جملہ نقل کر رہا ہوں آپ فرماتے ہیں کہ یعنی لوگ اقوام کو آج کل اپنی رائے سے فضیلت دیتے ہیں یہ انہوں نے ترجمہ کیا ہے اور پھر اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ بے شک مولا علی کو ان کے فضائل نے برتر کیا ہے اور نبی علیہ السلام کے ارشاد نے اور انہی کا ارشاد حق ہے اگرچہ اسے جھوٹوں اس سے جھوٹوں کی ناکیں خاک میں رگڑ جائیں یعنی مناقب علی کے اندر فضائل علی کے اندر جو رسول اللہ علیہ السلام والسلام نے فرمائے ہیں جھوٹے اگرچہ انکار کرتے ہیں حضرت مولا کی فدیلت سے یا حضرت مولا کے مقام سے اور ان کی برتری سے تو اس کو اس کو جو ہے وہ اس کی تمثیل کرتے ہیں کہ جھوٹوں کی ناکیں جو ہیں وہ خاک آلودہ ہو جائیں تو یہاں سے میں ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت امام زید شہید کا جو موقف تھا جیسے سب جانتے ہیں حضرت امام ابو الحسن عاشری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مقالات الاسلامین و اختلاف المسلیین میں حضرت زید شہید کا موقف نقل فرمایا ہے اور فرمایا ہے آپ نے کہ زید شہید وہ افضلیت علی کے قائل تھے اور یہ قول جو ہے یہ ان کے اس قول کو قوت دے رہا ہے ان کے اس موقف کو قوت دے رہا ہے جو حضرت امام ابو الحسن عاشری نے بیان کیا تھا بس انشاءاللہ دبارک تبارک و تعالی خانقاہ برکاتیہ میں آپ جانتے ہیں کہ عرص سیدی برکاتی کی آمد آمد ہے اور اس عرص کے موقع پر ماشاءاللہ ہم لوگ ہمیشہ اکیڈمک کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اسی سلسلے میں قومی سیمینار بیس فروری دو پچیس کو منعقد ہوگا اسی جامعہ رسول کے بڑے ہال کے اندر اور انشاءاللہ اس کے اندر مفکرین علماء وغیرہ تشریف لائیں گے اور امام زید کے اوپر ان کی خدمات پر ان کی حیات پر اور اس کے اثرات کے اوپر آپ انشاءاللہ کلام ان سے سنیں گے ان کے مقالات سنیں گے ان کی تحقیقات سے آپ فیض اٹھائیں گے حضرات تشریف لائیں انشاءاللہ ہم اور آپ بیٹھ کر ایک علمی مجلس میں محفل میں ہم لوگ مکالمے سے استفادہ کریں گے استفادہ کریں گے اللہ رب العزت ہم سب کے لیے خیر فرمائے السلام علیکم